انسان کا وقت بھی اللہ کی ایک بہت بڑی امانت ہے. وقت کے بارے میں فرمایا گیا کہ الوقت سیفن, اہل علم کا قول ہے کہ وقت ایک تلوار ہے. ان لم تقطعہ یقطعک, اگر تم اس تلوار سے تم کچھ نہیں کاٹو گے تو تمہیں کاٹ دے گا. وقت کا استعمال نہیں کرو گے صحیح استعمال تو کیا ہوگا, تم خود بے وقار ہو جاؤ گے. اور دن اور رات کے جو اوقات ہیں یہ اللہ کی امانت ہے. اور جو جتنا زیادہ زندگی میں خیانت کرے گا اتنا زیادہ پریشان ہوتا ہے. صرف مال کی خیانت خیانت نہیں, خیانت کی بہت ساری چیزیں شکل ہماری زندگی میں گھومتی رہتی. امیر آدمی جو امانت دار ہوتا ہے اس سے اللہ محبت کرتا ہے, اور جب اللہ محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ سارے بندوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے, تو اس سے بندے بھی محبت کرنے لگتے ہیں کیونکہ یہ بندہ امیر ہے, وقت کا پاس و نیاز رکھتا ہے, عبادتوں میں امانت داری سے کام لیتا ہے. یہ بندہ مال جان عزت و آبرو میں امانت کا خیال رکھتا ہے,